السلام عليكم، آپ دیکھ رہے ہیں فرقان ٹاپ ٹیک اپ ڈیٹ چینل. آج اپلیکیشن کے بارے میں بتا رہا ہوں جس کا نام ہے سنیپ ٹرانس. 20 دسمبر کو لانچ ہوئی ہے. پلے اسٹور سے آپ کو مل جائے گی آسانی سے. تو آپ نے لکھنا ہے سنیپ ٹرانس. یہ میں یہ انسٹال ہو گئی. ٹھیک ہے سنیپ ٹرانس 25 دسمبر کو اپڈیٹ ہوئی ہے. لانچ تو ہوئی ہے میرے خیال سے 20 دسمبر کو ہوئی ہے. 4.5 کے 10K پلس ڈاؤن لوڈ ہیں. اس کو اوپن کر لیتے ہیں. یہ ہے اس کا. ٹھیک ہے یہ آپ نے یہاں سے جا کے سیٹنگ کرنی ہے. اس کو ایکسیسیبلٹی بھی کر لینی ہے اور گرانٹ بھی کر لینی ہے. اور یہ یہاں سے آپ نے اس کو یہ آف ہو گیا یہ آن ہو گیا. آن کر لینا یہاں پہ اپنے اپنی لینگویج لے دیں گے انگلش جو بھی آپ اردو جہاں دے دیں یا انگلش دے دیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ کئی لینگویج میں آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے دے دیں گے. چائنیز میں, عربی میں اور پرتگال, جاپانیز, فارسی, ہندی, تھائی, ٹرکش, نیپالی, اٹیلین, کورین, اردو, عربی, انگلش, تامل, مراٹھی, ہندی, پنجابی, انڈین پنجابی, گجراتی, انڈین گجراتی, سب لینگویج میں آپ کو کر کے دے گی ٹرانس. اور یہ کافی اچھی اپلیکیشن ہے. یہ یہاں پر آپ کو یہ ببل سا آ جائے گا. یہاں پر آپ نے یہ گلوبل پے کرنا ہے. یہ آپ کو سارا کر دے گا. ابھی میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. گوگل پہ آپ جائیں, کچھ بھی اوپن کر لیں انگلش ویب سائٹ. یہ دیکھیے میں اوپن کرتا ہوں. یہ ابھی انگلش میں لکھا ہوا ہے, اس پہ جانا ہے آپ نے. یہ دیا ہوا یہ گلوبل ہے. گلوبل میں آپ نے کرنا ہے. یہ بھی ٹرانسلیٹ کر اردو میں آ جائے گا سارا. یہ دیکھیں کافی آسان اپلیکیشن. ٹرانسلیٹر, گوگل ٹرانسلیٹر بہت ہی اچھی ہے. اس کو اپنے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. یہ اپلیکیشن ہے, بہت ہی اچھی اور آسان اپلیکیشن ہے. اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ویڈیوز کو لائک, شیئر, کمنٹ بھی کریں. السلام علیکم.